Please do. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं सैयद मोहसिन रज़ा नकवी सिद्क़ दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खलूस नियत से पाकिस्तान का हामी और वफ़ादार रहूँगा कि बहैसियत वज़ीर आला हुकूमत सूबह पंजाब
میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت سالمیت استحکام استحکام یکجہتی یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام اپنے سرکاری کام یا فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا اپنے سرکاری کام یا فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور دفاع کروں گا کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہ دوں گا یا اس پر ظاہر نہ کروں گا جو وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جبکہ وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے اپنے فرائض کی کما حقہ انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین کے لیے آپ کے لیے سب کے لیے بہت شکریہ.